वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान पहुँच गए। ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी ने पाकिस्तानी हम मनसब का इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला आज ज़ायरीन और बॉर्डर इशूज़ पर मुनक़िदा सह मुल्की कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। मोहसिन नकवी ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान से भी मुलाकात करेंगे। IMF ने पाकिस्तान में इक़्तिसादी इस्तेहकाम की रफ्तार हौसला अफजा करार दे दी। SDPI में माली और ज़री पॉलिसी आलमी इदारों के किरदार बारे मुकालमे में पाकिस्तान में IMF नुमाइंदा माहिर बैंकी का इज़हार ख्याल। कहा कि पाकिस्तान ने EFF प्रोग्राम के तहत मजबूत कारकर्दगी दिखाई है। साख्ती इस्लाहात मईशत की तवील मुद्दती पायदारी के लिए नागुज़ीर हैं। मई 2025 का पहला जायज़ा कामयाबी से मुकम्मल होना हम संगे मेल था। बैरूनी चैलेंजेस के बावजूद मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम में पेशरफ्त जारी है। माहिर बैंकी की मालियाती इस्लाहात में पाकिस्तान की पेशरफ्त पर तारीफ। हमारी जो मीटिंग्स हैं वो जारी हैं। अभी हमारा किसी नुक्ते पे ना कोई इस तरह का इत्तफाक हुआ है। स्पीकर साहब खुद बैठे हैं, हमारे अपने अपने स्टेक हैं, दो सियासी पार्टीज हैं, उसमें आप देखें कि इंशाल्लाह दुआ करें कि अल्लाह करे कोई अच्छा नतीजा निकल आए। ओपोजिशन के 26 अरकान की मौतली का मामला हल नहीं हो सका। हुकूमत और ओपोजिशन के मुज़ाकरात का दूसरा दौर बेनतीजा खत्म। ओपोजिशन अरकान अचानक मुज़ाकरात के लिए असम्बली पहुंचे। मुज़ाकराती कमेटी में राना शहबाज, मोइन कुरैशी, अली इम्तियाज़ वड़ाइच, एजाज शफी शामिल। ओपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर ने कहा कि हुकूमती वक्त से दोबारा मीटिंग होगी। 1-2 घंटे में मामला तय नहीं होते हैं, अभी काफ़ी काम बाकी है, जो भी इत्तेफाक होगा सबको बताएंगे। मुज्तबा शडाउर रहमान ने कहा कि हमें उम्मीद है ओपोजिशन असम्बली के वक़ार को कायम रखेगी। ओपोजिशन अपनी पार्लिमानी पार्टी से मुशावरत करेगी। उम्मीद है जल्द इसका बावक़ार हल निकल आएगा। हमारा मकसद डी-सीट करवाना नहीं है। ओपोजिशन अरकान को डेकोरम का पाबंद करना चाहते हैं। अभी कुछ चीज़ें फाइनलाइज नहीं हुई हैं। हम पॉलिटिकल लोग हैं, हम सियासी वर्कर हैं। असम्बली की इज्जत और वक़ार को मजरूह नहीं होना चाहिए। इस चीज़ पे हमने उनसे बात की है। 26वीं आईनी तरमीम के लिए वोट देने का इल्ज़ाम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 अरकान को पार्टी से निकाल दिया। पार्टी से निकाले जाने वालों में ज़हूर कुरैशी, उस्मान अली, मुबारक ज़ेब, इलियास चौधरी और औरंगज़ेब खिच्ची शामिल। मुज़ाकरात की पेशकश और धमकी एक साथ। अली अमीन गंडापुर का 90 दिन में आर या पार का ऐलान। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के खिताब में कहा, बानी PTI तैयार हैं, लेकिन बातचीत सिर्फ फैसला साजों से होगी। मैंडेट के बगैर बनने वाली हुकूमतों को भी साथ बिठाएंगे। हमारी गुजारिश को कमज़ोरी ना समझा जाए। अली अमीन गंडापुर के मौलाना फजलुर रहमान पर भी तनकीदी वार। मौलाना फजलुर रहमान को मुनाफिक आदमी करार दे दिया। कहा कि वो अभी भी अंदर से एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिला हुआ है। कहा कि मेरे भाई के खिलाफ इलेक्शन जीत कर दिखाएं। मौलाना फजलुर रहमान ना जीत सके तो सियासत छोड़ दें। मौलाना कहते हैं कि हमारा मैंडेट जाली है। मौलाना तो खुद फॉर्म 47 से जीत कर आए हैं। एस्टैब्लिशमेंट किसी सियासी अमल में नहीं आना चाहती। PTI को मुज़ाकरात करने हैं तो स्पीकर की मेज़ पर लौटना होगा। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, PTI वाले दिन में बढ़ के मारते हैं, शाम में पिछले दरवाज़ों से मिन्नतें करते हैं। किसी से NRO पर बात नहीं हो सकती। सियासी जमातों को इख्तिलाफात बालाए ताक रख कर मुत्तहिद होकर सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बिशाना होना चाहिए। बोले, भारतीय प्रॉक्सीज बलोचिस्तान में पंजाबियों के खिलाफ बयानियां बना रहे हैं। कहा कि यूरोप में मरने वाले पंजाबी नहीं, पाकिस्तानी हैं। मुज़ाकरात तो जमहूरी क़ुव्वतों से ही करने पड़ेंगे। अडियाला जेल में बैठा शख्स बचाओ बचाओ की तहरीक चला रहा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि अली अमीन गंडापुर मुज़ाकरात की बात पर उनसे बात कर रहे हैं जिनको बैरकों में वापस जाने का कहते हैं। बानी PTI का आर्मी चीफ को ख़त लिखना NRO मांगने के सिवा कुछ नहीं। अगर अली अमीन गंडापुर क्लाशरकोफ बंदूकें लेकर आएंगे तो इसकी इजाज़त नहीं देंगे। अली अमीन गंडापुर एहतजाज की कॉल के बाद अपनी हुकूमत के लिए मोहलत मांग रहे हैं। अली अमीन गंडापुर 3 में है ना 13 में। KP हुकूमत डंडे के जोर से बनी है। JUI हाफिज हमदुल्ला का वजीर आला KP के बयान पर शदीद रद्द अमल। कहा,
صوبہ جل رہا ہے اور گنڈا پور لاؤ لشکر کے ساتھ پنجاب فتح کرنے کے لیے نکلے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کو فارم 47 کا بینیفیشری کہنے والے بتائیں آپ کس کے NOC پر وزیر اعلیٰ بنے ہیں؟ پنجاب سے PTI کی گندگی کا خاتمہ کیا۔ پنجاب جس سپیڈ سے ترقی کر رہا ہے اگلے 4 سال میں پنجاب ہر چیز میں لیڈ کرتا ہوا نظر آئے گا۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ریاض صادق کا لکھو ڈیر میں تقریب سے خطاب، کہا کہ KP کے 12 سال سے کوئی سہولیات میسر نہیں ہیں۔ پاکستان پر مشکل وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اچھا وقت شروع ہو گیا ہے۔ بھارت کا خیال ہے کہ پانی روکنے سے سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ پانی بند کرنے کا مطلب اعلان جنگ ہے۔ پاکستان ضرورت پڑنے پر بھارت کو منہ توڑ جواب دے گا۔ آج پاکستان پوری دنیا کے سامنے سر اٹھا کر کھڑا ہے۔ پاکستان دنیا کے کسی کونے میں جاتے ہیں پاکستانیوں کو اچھی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ بانی PTI کے بیٹوں نے قانون ہاتھ میں لیا تو گرفتاری ہوگی۔ پشاور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فیصل کریم کنڈی نے کہا تحریک چلانا سب کا حق ہے لیکن احتجاج آئین اور قانون کے دائرے میں ہونا چاہیے۔ سینٹ کا الیکشن ہمارے لیے ٹرائل ہے۔ سینٹ انتخاب کے بعد عدم اعتماد کے بارے میں سوچیں گے۔ کوشش ہوگی KP سے سینٹ کی 5 سیٹیں نکال لیں۔ سینٹ انتخابات اپوزیشن جماعتوں کے درمیان رابطوں میں تیزی۔ مولانا فضل الرحمان کے سابق وزیر اعلیٰ پرویز خٹک سے ملاقات۔ گورنر KP فیصل کریم کنڈی بھی موجود تھے۔ تینوں رہنماؤں کی سیاسی صورتحال اور ضم شدہ اضلاع کے معاملات پر بھی گفتگو۔ سینٹ انتخابات کے حوالے سے اپوزیشن کی حکمت عملی پر بھی تبادلہ خیال۔ ضم شدہ اضلاع میں بدامنی مسائل کے حل کے لیے قائم کمیٹی پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ وفاقی وزیر امیر مقام کی گورنر KP فیصل کریم کنڈی سے ملاقات ہوئی۔ صوبے کی صورتحال پر گفتگو ہوئی۔ اپوزیشن جماعتوں اور ارکان اسمبلی سے ہونے والے رابطوں پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ وفاقی حکومت کا FC کو ملک گیر فیڈرل فورس میں تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ 4 صوبوں اسلام آباد، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان میں کام کرنے کا اختیار دیا جائے گا۔ دائرہ اختیار بڑھانے کے لیے آرڈیننس لایا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق فورس کا نام بدل کر فیڈرل کانسٹیبلی رکھا جائے گا۔ فیڈرل کانسٹیبلی کے قیام سے ملکی داخلی سلامتی اور امن و امان کے قیام میں خاطر خواہ مدد ملے گی۔ دریائے سندھ میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ۔ گھوٹکی میں 3 خواتین دریا میں ڈوب کر جاں بحق۔ تینوں خواتین کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں بھی موسلادھار بارش۔ لاہور کی فضاؤں پر بادلوں کا راج۔ مختلف علاقوں میں بوندا باندی۔ ڈسکا میں چند منٹ کی بارش کے باعث ہر جانے پانی ہی پانی۔ سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگی۔ بینک روڈ، کالج روڈ، وزیر آباد اور سرکولر روڈ پانی میں ڈوب گئے۔ شہری مشکلات کا شکار۔ راجن پور میں سیلابی رنوں سے درجنوں دیہات زیراب۔ وزیر آباد، حافظ آباد میں بھی بادل برسے۔ علی پور چٹھا میں ژالہ باری، ہڈمرالہ اور گردنواہ میں بارش کے باعث گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ تربیلا ڈیم میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ۔ سپیل ویز تیسری بار بھی کھول دیے گئے۔ ملک بھر میں بارشوں کے باعث 26 جون سے 12 جولائی تک 104 افراد جاں بحق۔ NDMA کی رپورٹ جاری۔ پنجاب میں 39، KP میں 31 اموات ہو چکی ہیں۔ امریکہ کی جانب سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا کوئی دباؤ نہیں۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ کا ڈیلاس میں تقریب سے خطاب، کہا کہ اسرائیل سے متعلق ہماری پالیسی قائد اعظم کے نظریات کے مطابق ہے۔ پاک امریکہ تعلقات بہتری کی جانب گامزن ہیں۔ کرپٹو کرنسی میں سرمایہ کاری کے لیے پاکستان کے پاس بجلی وافر موجود ہے۔ دہشت گرد اسرائیل کی غزہ میں بربریت جاری۔ مزید 76 فلسطینی شہید۔ امداد کے لیے جمع 38 افراد بھی صہیونی گولیوں کا نشانہ بن گئے۔ المواسی میں اسرائیلی ڈرون حملے میں 5 افراد شہید اور 20 زخمی ہو گئے۔ پانی کی تقسیم کے مقام پر اسرائیلی فضائی حملوں میں 10 فلسطینی جان سے گئے۔ لندن میں ساؤتھ اینڈ ایئرپورٹ پر چھوٹا طیارہ گر کر تباہ۔ برطانوی میڈیا کے مطابق طیارہ نیدرلینڈز جا رہا تھا، ٹیک آف کے فوری بعد گر کر تباہ ہو گیا۔ ایئرپورٹ کی پروازیں معطل۔ جانی نقصان کے بارے میں نہیں بتایا گیا۔
امریکہ نے بنگلہ دیش سے ملبوسات کے آرڈرز روک دیے۔ امریکی صدر نے بنگلہ دیش پر 1 اگست سے 35% ٹیرف لگانے کا حکم دیا تھا۔ بنگلہ دیش امریکہ کو ملبوسات بھیجنے والا تیسرا بڑا ملک ہے۔ بنگلہ دیش برآمدات کا 80% گارمنٹس پر مشتمل ہے۔ ٹیرف سے آرڈر کم ہونے کا خدشہ۔ کم سن پاکستانی کوہ پیما سلینا خواجہ نے 6040 میٹر بلند چوٹی خسرگنگ سر کر لی۔ سلینا خواجہ نے اپنے والد یوسف خواجہ کے ہمراہ چوٹی سر کی ہے۔ باپ بیٹی بغیر کسی مدد اور پوٹر کے الپائن سٹائل میں چوٹی سر کرنے والے پہلے کوہ پیما بن گئے۔ سلینا خواجہ کی G1 اور G2 سر کرنے کی خواہش۔